السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم ناظرین ایک سوال جو عام طور سے ہوتا رہتا ہے اور لوگ اس قسم کے سوال کرتے رہتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے وہ سوال کیا ہے کیا سعودی بینکوں میں ملازمت جاب سروس کرنا جائز ہے جواب یہ ہے کہ سعودی بینکوں میں جاب سروس ملازمت کرنا یہ ناجائز ہے دلیل سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 2 جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ آپس میں تم نیکی بھلائی اور تقوی کے کام میں ایک دوسرے کی مدد کرو وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ اور گناہ ذاتی سرکشی میں ایک دوسرے کی مدد مت کرو ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ سعودی بینک میں ملازمت کرتے ہیں جاب کرتے ہیں سروس کرتے ہیں تو آپ اس سعودی لین دین میں آپ اس بینک کا آپ ایک طریقے سے ہیلپ کر رہے ہیں تعاون کر رہے ہیں جو آپ کے لیے مسلم ہونے کے ناحیے سے کلمہ گو ہونے کے ناحیے سے آپ کے لیے درست اور جائز نہیں ہے دوسری دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب المساقات باب لعن آکل الربا وموکلہ حدیث نمبر 1598 1598 نمبر کی حدیث جس کے روایت کرنے والے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا ومؤکلہ وکاتبہ وشاہدی وقال ہم سوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کے کھانے والے سود کے کھلانے والے اس کے لکھنے والے اور سود پر دو گواہ جو دیتے ہیں گواہ دینے والے ان سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے اور لعنت بھیجنے کے ساتھ آپ نے کیا کہا ہم سوا یہ سب کے سب لوگ برابر ہیں یعنی سود کے لین دین اور سودی معاملات میں اس کا جو گناہ ہے گناہ میں یہ سب کے سب برابر ہیں اب ایک انسان جو سودی بینک کا مینیجر ہو دوسرا انسان جو بینک میں کیشئر ہو تیسرا انسان جو اکاؤنٹنٹ ہو چوتھا انسان جو آفس بوائے ہو چائے پیش کرنے والا ہو چوتھا پانچواں انسان جو بینک کا گیٹ مین ہو چپراسی ہو واچ مین ہو کوئی بھی اوپر سے لے کر نیچے تک جتنے بھی لوگ اس بینک سے جڑے ہوئے ہیں اور بینک میں جاب کر رہے ہیں ان کا وہ جاب کسی بھی درجے کا ہو یہ بینک میں خاص طور سے سودی بینک جس میں سودی کاروبار ہو رہا ہو اس میں ملازمت یہ درست نہیں ہے جائز نہیں ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں پر لعنت بھیجی ہے اور جب اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے تو ظاہر سی بات ہی کبیرہ اور بڑا گناہ ہے اور یہ سوال جب سعودی عربیہ کی افتاء کمیٹی سے کیا گیا اور یہ سوال سابق مفتی شیخ ابن باز رحمہ اللہ کے سامنے کیا گیا تو انہوں نے بھی یہی جواب دیا کہ سعودی بینکوں میں ملازمت ناجائز ہے حرام ہے
درست نہیں ہے، اس لیے ان آیات اور احادیث کو سنتے ہوئے ایک انسان کو سودی بینکوں میں ملازمت سے بچنا چاہیے۔ اگر سودی بینک میں ملازمت کر رہا ہو تو اس کی خطورت اور اس کی خطرناکی کو سمجھتے ہوئے اسے وہ سروس چھوڑ دینی چاہیے اور کوئی جائز پیشہ یا کوئی جائز سروس تلاش کرنی چاہیے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے معاملے کو آسان فرما دیتا ہے، اس کے لیے کوئی راستہ اللہ تعالیٰ نکال دیتا ہے۔ تو اس لیے ایک انسان کو اس کی فکر ہونی چاہیے۔ سود جو سودی لین دین کاروبار کرتا ہے، سورہ بقرہ کی آیت فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کہ سودی لین دین سے آپ باز نہیں آتے ہیں تو تم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کا اعلان کر رہے۔ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جیسا کہ امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے کتاب اللہ اللہ کے کلام کو پڑھ ڈالا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھ ڈالا، لیکن سود سے بدترین چیز میں نے کوئی نہیں پائی، اس لیے کہ سود ایسا گناہ ہے کہ سود لین دین کرنے والا کسی بھی طریقے سے سودی معاملات میں انسان ملوث ہو تو وہ اللہ اس کے رسول سے جنگ کر رہا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سب کو خیر کی توفیق عطا فرما اور رزق حلال کی توفیق عطا فرما، ایسے جاب اور سروس کی توفیق عطا فرما جو جاب جو سروس جو ملازمت شریعت کی نظر میں جائز اور درست ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما، ہر شر سے ہماری اور آپ تمام ناظرین کی اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔